منسی مسٹر ایس ایم کرشنا. بھارتی وزیر خارجہ ایس ایم کرشنا نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں تقریر شروع کی تو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا جو ہو گیا. کوئی 3 سے 4 منٹ تک وہ تقریر کرتے رہے مگر ایک لمحے میں بھی احساس نہیں ہوا کہ وہ اس وقت بھارت کا نہیں بلکہ پرتگال کا موقف بیان کر رہے ہیں. جی ہاں, بھارتی وزیر خارجہ اپنے پرتگال کے ہم منصب کی تقریر اٹھا لائے جو کچھ دیر پہلے ان کے ساتھ گپ شپ کر رہے تھے. یوروپین یونین از آلسو ریسپونڈنگ ان دس مینر ان کوآرڈینیشن ود یونائیٹڈ نیشنز. وہ تو وہاں بیٹھے بھارتی عہدیداروں کا بھلا ہو کہ انہوں نے وزیر خارجہ سے کہا کہ کرشنا صاحب یہ کیا غضب ڈھا رہے ہیں, آپ بھارت کے منسٹر ہیں پرتگال کے نہیں. تب بھارتی وزیر خارجہ نے معذرت کی اور اپنی اصل تقریر منگوا کر پڑھنی شروع کر دی. بڑے بڑے دیشوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں لیکن اتنے بڑے بڑے فورمز میں ایسی بڑی بڑی باتیں پہلی بار دیکھی ہیں. ان کوآرڈینیشن ود یونائیٹڈ نیشنز. Start out of the game.